رحم فرما رحم فرما میرے مولا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بغداد معلہ میں موجود ہیں اور الحمدللہ ایک اہم خبر لے کر آپ کے لیے آئے ہیں. قادر جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ نے مکہ میں کھڑے ہیں اور الحمدللہ ہم کئی دنوں سے کوشش کر رہے تھے اور آج الحمدللہ جو جمعہ گزرا فلسطین میں ایف جی آر ایف کی طرف سے وہاں امدادی کام شروع ہو چکا ہے. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق. ہمارے الحمدللہ کانٹیکٹ اسٹیبلش ہو چکے ہیں اللہ کی رحمت سے. دعوت اسلامی کی ملاوی ایف جی آر ایف کی ٹیم نے, ترکیہ کی ایف جی آر ایف کی ٹیم نے, یو کے کی ایف جی آر ایف ٹیم نے ایک بہت زبردست کوشش کی اور الحمدللہ امدادی کام شروع ہو گیا ہے. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پر سامان پہنچایا نہیں جا سکتا, تو موجود ایف جی آر ایف کے اور ان کے ساتھ جو ہمارا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلق ہوا ہے ان کے تعاون سے جو غزہ میں لوگ موجود ہیں انہوں نے کچھ امدادی کام شروع کر دیا ہے. لیکن وہاں پر بہت بڑی امداد کی حاجت ہے اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری یو کے سے اور افریقہ سے ٹیمیں بھی فزیکلی غزہ میں پہنچیں اور ان کی امداد کریں. تو مبارک دربار سے ایک اہم اعلان آپ نگرانی شورا کی زبانی سنیں گے کہ اب آپ انشاءاللہ ایف جی آر ایف کے لیے امداد کر سکتے ہیں. جی ایسا کچھ دنوں پہلے آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہوگی اور اس ویڈیو میں یہی تھا کہ ابھی ہم نے اعلان نہیں کیا ہے کہ اب ہمیں فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے لیے امداد دیں. تو آج الحمدللہ ہمارا مشورہ ہوا, بکتا شریف حاضر ہوئے اور گوسپا کا کرم ہو گیا کہ ہمارے لیے راستے کھلتے اب نظر آ رہے ہیں. اور جو کوششیں ہو رہی ہیں وہ انشاءاللہ ویڈیوز پر دیکھیں گے. تو اب اپنے خزانوں کے منہ کھولیں اور غزہ اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے لیے اب ہم نے کھل کر ان کی مدد کرنی ہے اور خزانوں کے منہ کھولیں اور اپنی جو بھی آپ مالی تعاون کرنا چاہتے ہیں آپ ایف جی آر ایف جو دعوت اسلامی کا شعبہ ہے اس کے ذریعے انشاءاللہ تعالیٰ ہم کوشش شروع کر دیں گے. انشاءاللہ اس ویڈیو پر بھی اور انشاءاللہ سوشل میڈیا کی پوسٹ پر بھی آپ ایف جی آر ایف کے اکاؤنٹ نمبرز دیکھیں گے. آپ زکات میں بھی دے سکتے ہیں اور آپ نفلی عطیات بھی دے سکتے ہیں. تو انشاءاللہ امید کریں گے, دنیا بھر کے ناظرین ہم سے پوچھ رہے تھے کہ کب آپ یہ آن کریں گے. اور یہ بھی دعوت اسلامی کی خاصیت, ایف جی آر ایف کی خاصیت دیکھیے کہ جب تک ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں تھا ہم نے آپ سے اپیل نہیں کی. الحمدللہ اللہ نے بڑا کرم کیا کہ آج بغداد محلہ سے ہم یہ اناؤنس کر رہے ہیں کہ الحمدللہ اب ہمارے پاس یہ پوزیشن ہے کہ آپ ہماری مدد کیجیے. ہم انشاءاللہ وہاں امداد پہنچائیں گے بھی اور یہ سلسلہ رکے گا نہیں. جس طرح آج بھی سیلاب زدگان کی مدد ہو رہی ہے, جس طرح آج بھی ترکیہ اور سیریا کے زلزلہ زدگان جس کو کم و بیش ایک سال ہو گیا امداد جاری ہے, انشاءاللہ ہم غزہ کے مسلمانوں کو بھی بھولیں گے نہیں اور انشاءاللہ یہ کام جاری رکھیں گے. صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.